को पढ़ूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल इन तुख्फू मा फी सुदूरिकुम औ तुब्दूहु यअलमुहुल्लाह व यअलमु मा फी समावाति व मा फिल अर्द वल्लाहु अला कुल्लि शैइन कदीर। तुम कह दो कि अगर तुम अपने दिलों में किसी शय को छुपाए रखो या उसे जाहिर करो, अल्लाह उसे जानता है। अल्लाह ज़मीन और आसमान में जो कुछ है उसे जानता है। अल्लाह हर शय पर कादिर है। यौम तजिदु कुल्लु नफ्सिन मा अमिलत बिन खैरिन मुहदरा व मा अमिलत बिन सू। एक दिन ऐसा आने वाला है कि जिस दिन हर इंसान जो उसने अंजाम दिया है, चाहे अच्छा है चाहे बुरा है, वो उसे देखेगा। तवद्दुलु अन्ना बैनहा व बैनु अमदम बैदा, और आरजू करेगा काश मेरे दरमियान और मेरे उस बुरे अमल के दरमियान फासला हो जाए और खुदावंद मुताल और लोगों के सामने शर्मिंदगी से बच जाऊं। व युहद्दिरुकुमुल्लाहु नफ्सा, अल्लाह तुम्हें अपने आप से डराता है। यहाँ तर्जमे में अजाब लिखता है, यानी जब अल्लाह अपनी तरफ निस्बत दे रहा है इसका मतलब है कि अजाब सख्त होगा। वल्लाहु रऊफुन बिल इबाद, अल्लाह अपने बंदों पर मेहरबान है। देखें, हम जो बोलते हैं, जो सोचते हैं, जो हमारे दिलो दिमाग में, खुदा उसे जानता है। खुदा नीयतों का वाकिफ़ हाल है। इन्नमल आमालु बिन्नियात, इंसान के अमल का दारो मदार नीयत पर है। बुरी नीयत से, रियाकारी से नमाज भी पढ़े तो बातिल है और खुदावंद ताला से कबूल नहीं करता। देखिए, तरमीम, आइन के अंदर तरमीम, ये पार्लियामेंट का हक है जो आइन के अंदर मौजूद है। पूरे पाकिस्तान के हम उस दौर में रह रहे हैं जो मुतवज्जो है पाकिस्तान की तरफ और इन तरामीम की तरफ। बच्चा इस तरफ तवज्जो की है सोशल मीडिया की वजह से। इंटेंशन बड़ी अहम होती है किसी भी काम की। अगर हम मुसलसल ऐसे काम करेंगे जिससे हम अपने अवाम का एतमाद खो बैठेंगे, अवाम पर ट्रस्ट नहीं करेंगे, हत्ता अगर बच्चे वालिदैन पर ट्रस्ट ना करें, वालिदैन गलत फैसले करते रहें तो बच्चे भी एतमाद नहीं करते और ख़ानदान बिखर जाता है। इंटेंशन बहुत आम है। जब पहली बार तरमीम कराने की कोशिश की गई तेज़ी के साथ, जल्दी के साथ, तो शकूक और शुबहात पैदा होना शुरू हो गए। ये आइन जैसा कि कहा गया कि वो बुनियादी डॉक्यूमेंट है, सोशल कंट्रैक्ट है अवाम के दरमियान, जिस पर हमारी फेडरेशन कायम है। लिहाजा ऐसी तरामीम या ऐसे तरीके से तरामीम करना जो आइन के तकद्दुस को, उसकी हुर्मत को पामाल कर दे, खराब कर दे, तखरीब कर दे, ये मुनासिब नहीं है। आप देखिए, अभी अख्तर जान साहब यहाँ तशरीफ फरमा थे, वो चले गए। मैंने पूछा खैर आप किधर? कहा मैं अपने दो बंदों को ढूंढने आया हूं। आईनी तरामीम अगर जुल्म करके हों, आइन के खिलाफ कदम उठा के हों, लोगों को उठा के किए जाएं, बैठे हैं अच्छा बंदे, अगर लोगों को उठाया जाए, अगवा किया जाए, धमकी दी जाए, ये कौन सी तरमीम है? ये किस आइन के मुताबिक है? क्या हमें इसको कंडेम नहीं करना चाहिए? हमारे साथियों पर, हमारे कोलीग्स पर अगर इस तरह का प्रेशर हो, हमें उसके खिलाफ स्टैंड नहीं लेना चाहिए? अगर ये आप कस्टोडियन है हाउस के, अगर किसी भी शख्स के ऊपर दबाव है, हमें उसका दिफा करना चाहिए। उसकी इज्जत नफ्स है, उसकी इंसानी करामत है। प्रेशराइज करके, दबाव करके अगर आप राय ले लेंगे, उसकी शख्सियत खत्म हो जाएगी, वो अवाम में बेआबरू हो जाएगा, और किसी को बेआबरू करना गुनाह है। इस तरह से तो आईनी तरामीम नहीं हुआ करती। अगर कंसेंसस के साथ कोशिश की जाती, एतमाद किया जाता। अब लोगों का एतमाद उठ चुका हुआ है। आप मुझे बतलाएं, अवाम के कितने मसाइल और मुश्किलात हैं, उनके लिए तो फौरी तौर पर तरामीम की तरफ नहीं जाया जाता या इक़दाम की तरफ नहीं जाया जाता। अचानक रातों रात कोशिश की जाती है। फिर हर सूरत में जल्दी करनी है। क्यों जल्दी करनी है? अवाम का एतमाद बहुत जरूरी है। इस दौर में जब हम तरामीम कर रहे हैं आइन के अंदर, पाकिस्तान के अवाम बहुत बेदार हो चुके हैं, बहुत आगाह हो चुके हुए हैं। लिहाजा अगर हम खुदा न खास्ता सी तरामीम करेंगे जिसमें पाकिस्तान के अंदर जो मौजूद पार्टियां हैं, सियासी पार्टियां, बिलखुसूस PTI, अगर ये साथ ही देगी तो अवाम के अंदर ये मुतनाज़ा तरमीम भी हो जाएगी और आइन भी मुतनाज़ा हो जाएगा। लिहाजा बंदों को उठाना, अगवा करना, प्रेशराइज करना और सख्ती करना, पता नहीं रास्ते बंद कर देना, ये कौन सी तरमीम हो रही है? लिहाजा जरूरी नहीं है कि हम आपस में बैठ सकते हैं। यहां पर हम इकट्ठे हैं, मिलते हैं, सलाम करते हैं एक दूसरे को,
ایک دوسرے کو پر اعتماد کر سکتے ہیں. اس کے لیے ماحول بنانا پڑتا ہے. ماحول نہ بنائیں گے تو ہم اس کا نقصان اٹھائیں گے اور پاکستان کو نقصان کریں گے. میری گزارش یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کے عوام میں دیکھ رہے ہیں, ہم سب کو دیکھ رہے ہیں, خدا بھی دیکھ رہا ہے. ریاست کی طاقت چند ستون ہوتے ہیں جن میں سے ایک عوام کا اعتماد. اگر کوئی سسٹم اپنے عوام کا اعتماد کھو بیٹھے تو وہ نہیں چل سکتا, اس کے فیصلے بھی نافذ نہیں ہوتے, عوام اس کو قبول نہیں کرتے. میری گزارش یہ کہ سینٹ کو, پارلیمنٹ کو اپنے اچھے اقدامات کے ذریعے عوام کے ٹرسٹ کو اور اعتماد کو حاصل کرنا چاہیے. میری گزارش, اب چیختے ہیں کہ اٹھایا جا رہا ہے لوگوں کو, اغوا کیا جا رہا ہے لوگوں کو, پریشرائز کیا جا رہا ہے لوگوں کو, کوئی سنتا ہی نہیں ہے, کوئی جواب ہی نہیں دیتا. آئے ہم پاکستان کو, پاکستان کی خاطر ہم اکٹھے ہوں, پاکستان کی خاطر ترمیم کریں, فرد واحد کی خاطر ہم نہ جائیں ایسی چیزوں کے پیچھے. پھر دیکھیں قانون کے اندر, آئین کے اندر 3 قوہ مہم ہے, مقننہ ہے, مجریہ ہے اور عدلیہ ہے. اگر ان کا استقلال کوسچن ہو جائے گا, یہ اپنا استقلال کھو بیٹھیں گے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا سسٹم نہیں چلے گا. 3 ستون ہیں, تینوں کو مستقل ہونا چاہیے, مداخلت نہیں ہونی چاہیے. اگر استقلال ختم ہو جائے گا, مقننہ یا مجریہ یہ کہ ساری پاور عوام نے مجھے دی ہے, آپ مجھے بتلائیں عوام نے کہاں پاور دی ہے اس وقت ہمیں. 2024 8 فروری کو جو ہوا اور جو پھر 9 کو ہوا, عوام کی تو رائے, حق رائے دہی پر ڈاکہ ڈال دیا گیا. عوام نے نہیں اس طرح کا حق ہمیں دیا کہ ہم آئیں اور ایسی ترامیم کریں جس سے عوام کو کوئی فائدہ ہی نہ ہو. پھر ایسے طریقے سے کریں, بے ڈھنگے طریقے سے, بے ڈھنگے طریقے سے کریں کہ رئیس عزت بھی ختم ہو جائے. میرے خیال میں جو ابھی ترامیم آئی ہیں, اگر کنسنسس کے ساتھ ہوتا اور آرام سے ہوتا, کسی کو شاید اعتراض نہ ہوتا, کسی کو اعتراض نہ ہوتا. لیکن ہم احتجاج کرتے ہیں اس بنیاد پر کہ کیوں لوگوں کو اٹھایا گیا, ایم این ایز کو اٹھایا گیا, سینیٹرز کے ساتھ زیادتی ظلم ہوا. اختر جان صاحب یہاں آئے بیٹھے رہے کہ میرے 2 سینیٹر کو میں نے ڈھونڈنے آیا ہوں, جو بھی ابھی آئے اس وقت نہیں تھے, وہ ادھر بیٹھے ہوئے تھے اختر جان صاحب, میں انہیں ملنے گیا. میں پارلیمنٹری لیڈر ہوں میرے بھائی جان, تو آپ مہربانی کریں, برداشت کر لیں. آپ نے بل تو پاس کروا لینا ہے لیکن برداشت کر لیں تھوڑا سا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. مائنڈ اپ کر رہے ہیں, میں مائنڈ اپ کر رہے ہیں. دیکھیں یہ تو زیادتی ہے میرے خیال میں, یہ میرا ٹائم جو لیا ہے اس کو اس سے اضافہ کریں. آپ انٹرفیئر نہ کریں. لہٰذا اس مسئلے میں یہاں پر توجہ پلیز پلیز. دیکھیں ابھی میں نے لکھا ہوا ہے, میں بولوں گا. دیکھیں ہم مولانا فضل الرحمان صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ایک انتہائی عقل مند سیاستدان کا رول پلے کیا, سمجھداری کا رول پلے کیا. وہ جو خرابیوں اور بربادیوں کے امکانات تھے وہ کم ہو گئے. ایک سیزن سیاستدان ایسے ہی کرتا ہے. اور میرے خیال میں دیکھیں, کاش اس کو آپ کو اگر عمل کرتے اور موقع ان کو دیتے نا, تو آپ کو بندے اٹھانے کی ضرورت نہیں تھی, کسی کو دباؤ میں ڈالنے کی ضرورت نہیں تھی. آپ کا فائدہ تھا, آپ کی عزت تھی اس میں. ابھی کوئی عزت نہیں ہے. ابھی عوام کو سب کچھ پتا چل چکا ہوا ہے, کون کون اٹھا ہوا ہے, کس کس کو دبایا گیا ہے, کس کس کو لالچ دیا گیا ہے. تو تمیز کے ذریعے لالچ, تہدید, ڈرا کر یا دھوکے کے ساتھ, تو یہ نہ کرنا پڑتا. سب کی عزت ہوتی, صاحبان کی عزت ہوتی, ہم سب کی عزت ہوتی. وہ اللہ عوام کی نظروں میں اگر ہم گر جائیں گے ہماری کیا حیثیت رہے گی. اگر آپ مولانا صاحب کو اور ٹائم دیتے اور وقت دیتے, مجھے یقین ہے چیزیں بہتر ہو سکتی تھی, اور بہتر ہو سکتی تھی, اور کسی کے ساتھ زیادتی کرنے کی ضرورت نہ پڑتی. لہٰذا میں آخر میں مولانا صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ مولانا نے اپنے تئیں بہت زیادہ کوشش کی ہے, شکریہ, اور ان مسائل کو حل کرنے میں انہوں نے ایک رول پلے کیا ہے. میری بات کیا محترمہ بے نظیر بھٹو اگر آج ہوتی, وہ اس طرح کے پریشرائز کر کے اٹھا کر لوگوں کو آئین میں ترامیم کرنے کی حمایت کرتی؟ کبھی نہ کرتی وہ. لہٰذا میرے خیال میں آپ اس جماعت کے کسٹوڈین بھی ہیں, اس سے تعلق بھی رکھتے ہیں جس کی جمہوری تاریخ ہے. آپ ان چیزوں کو ڈسکریج کریں اور ان کا راستہ روکیں تاکہ ہمارے ملک میں آئندہ ہمارا اعتماد بڑھے, ٹرسٹ بڑھے, حیثیت اور اہمیت بڑھے. شکریہ. صدیقی صاحب, عرفان صدیقی صاحب, پارلیمنٹری لیڈر کو میں وہی جناب چیئرمین, بہت شکریہ مجھے فلور دینے کا. میں شیش ناگوں کے حوالے سے بہت سی ایک گفتگو کا پورا سلیقہ بنا کے بیٹھا تھا, لیکن
بہت دیر ہو چکی ہے, ہمارے ارکان بھی اتنی دیر سے بیٹھے ہوئے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ اب فوری طور پہ اگر ووٹنگ کا پروسیس شروع کرا دیا جائے تو تقاریر حاصل ہو. آپ سینس آف اگر تقریریں کرانی ہے سینس جناب چیئرمین